ہماری خطاؤں پہ تو ہم بھی لوگوں کو معاف کرتے رہیں. جی السلام علیکم, میرا نام عبداللہ بن ماضی. میرا سوال یہ ہے کہ دور سے انسان ایسا ہاتھ اوپر کر دیتا ہے تو اس کا کیا ہے؟ سلام کے لیے. بھائی نے سوال کیا کہ سلام کے لیے کیا اشارے میں دور سے ہاتھ کرنا کافی ہے؟ تو دیکھیے, سلام کے لیے اشارہ کرنا ہاتھ سے یہ ثابت ہے سنت سے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اشارے سے ان کو سلام کرتے جن تک آواز نہیں جاتی. پر مثال کے طور پہ آپ اونٹ پر ہیں اور صحابہ دور ہے, تو جب آتا ہے رواج میں آپ سلام کرتے تھے, سمجھ رہے ہیں آپ, دور سے. لیکن نزدیک والے انسان کو آپ نے سلام کیا ہاتھ اٹھا کر, یہ ثابت نہیں. ہاتھ اٹھا, جیسے ہمارے پاس ہوتا ہے کہ اگر السلام علیکم بولے بھی تو دیکھتے رہتا ہوں, پھر یوں کرنا پڑتا اس کو, پھر بھی سمجھ میں آتا ہے کہ سلام کرنا, اس کے بغیر وہ سلام ہی نہیں ہوتا ہے. ٹھیک, تو نزدیک جو انسان ہو اس کو صرف آپ آواز سے کریں گے, دور جو انسان جو سمجھ نہیں سکتا اشارہ کریں گے. اشارے کے لیے گردن ہلانا بھی ہو سکتا ہے, ہاتھ اٹھانا بھی ہو سکتا ہے, اشارہ ہے کہ میں سلامتی بھیج رہا ہوں تمہارے طرف, تو یہ ہو سکتا ہے. لیکن ہمارے پاس جو ایک چلن ہے وہ کیا ہے معلوم آپ کو؟ سلام کر رہے نہیں ہیں, سلام نہیں, مطلب سلام کرنا ہے. جیسا السلام علیکم آپ کہہ رہے ہیں لیکن آدمی دور ہے, السلام علیکم دور ہے نا آدمی, لیکن کہہ رہے ہیں, ہمارے پاس صرف اشارہ ہی چل رہے, خالی دور ہے, بولنا بھی ہے سلام, خالی کرنا نہیں ہے. تو دور کوئی انسان ہو تو سلام کرے اور اشارہ کرے کہ میں نے آپ کو جو ہے سلام کیا ہے. تو بہرحال گردن سے بھی ہو سکتا ہے, ہاتھ سے بھی ہو سکتا ہے, اور اللہ کے رسول دور والے لوگوں کو اشارے سے سلام